نون لیگ پر اب تک کرپشن کا کوئی الزام ثابت نہیں ہوا۔ نیب نے پیش کی اطلاع کے بغیر اپوزیشن لیڈر کے گھر پر چھاپا مارا۔ عدالتی حکم کی پیروی نہیں کی جا رہی۔ ترجمان مسلم لیگ نون مریم اورنگزیب کہتی ہیں، کیا گرفتاریاں صرف لیگی رہنماؤں کے لیے ہیں؟ گرفتاری سے پہلے اطلاع کیوں نہیں دی جاتی؟ ترجمان شہباز شریف عطا تارر کہتے ہیں کہ نیب نے اپنی حدود سے تجاوز کیا ہے۔ ہائی کورٹ کے حکم کے مطابق گرفتاری کے لیے 10 دن کا وقت دینا ہوتا ہے۔ ہم آپ کو یقین سے کہہ سکتے ہیں کہ ان کی طرف کوئی کرپشن، کوئی ایسی بات نہیں ہے، یہ سراسر یہ وکٹمائزیشن ہے۔ ترجمان مسلم لیگ نون پنجاب ملک احمد خان کہتے ہیں، نیب نے بغیر سچ وارنٹ چھاپا مارا ہے۔ حکومت نے بہت غلط کام کیا۔ حکومت نے پورے ملک کو پولیس اسٹیٹ بنا دیا ہے۔ اپوزیشن لیڈر کے گھر پر چھاپا قانون کی خلاف ورزی ہے۔ طلال چودھری کہتے ہیں، لیگی رہنما پیشیاں بھگت رہے ہیں، حکمران چاہتے ہیں ان کے خلاف کوئی آواز نہ اٹھائے۔ حکمران جان بوجھ کر تماشا لگا رہے ہیں۔